وعدتنا السخرى. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، بارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله نبينا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود باك بنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الكرام، بارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة بقرة کی آیت نمبر 208 اس سے پہلے کی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی تعریف بیان فرمائی کہ جنہوں نے اپنے اموال کو، اپنے جان و مال کو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر دیا. حضرت صہیب رومی کے تعلق سے میں نے بیان کیا تھا کہ انہوں نے اپنا سارا مال دے کر، اپنا اسلام اور اپنی جان بچا کر وہ مدینہ منورہ ہجرت فرمائی. حضرت ابوبکر صدیق کے تعلق سے ان یعنی گزشتہ تفسیر میں ان کا ذکر ہوا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ اب فرماتا ہے کہ جب تم نے اسلام قبول کیا، ایمان میں داخل ہوئے، یا ایھا الذین آمنوا، تو اے ایمان والو، ادخلوا فی السلم کافہ، تم اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، آدھے ادھورے نہیں، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یہ آیت مبارکہ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی تھے، پہلے یہودی تھے. اسلام، ان کے اسلام کا واقعہ میں نے اس سے پہلے بھی بیان کیا ہے. تو یہ یہودی تھے، اور یہودیت سے مدینہ کے یہودیوں میں تھے، علماء میں سے تھے، اور افضل لوگوں میں سے تھے، ان کے بہترین لوگوں میں سے تھے. جب سرکار مدینہ منورہ آئے تو ایمان لے آئے، اور جب اسلام لے آئے تو اسلام پر عمل تو کرتے تھے، اللہ کے رسول پر ایمان تھا، اللہ پر ایمان تھا، سب کچھ تھا، اور تمام فرائض و واجبات، سنن و مستحبات، ساری چیزیں ادا کرتے تھے، سب کچھ تھا. لیکن کچھ چیزیں ایسی تھیں کہ جس میں حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو روکتے تھے. وہ کیا چیز تھی؟ وہ تھی اونٹ کا گوشت کھانا اور اونٹ کا دودھ پینا، دونوں سے رکے. اونٹ کا دودھ بھی نہیں پیتے، اونٹ کا گوشت بھی نہیں کھاتے، چونکہ یہودی تھے، اور یہودیت میں اونٹ کا گوشت اور اونٹ کا دودھ حرام تھا، وہ استعمال نہیں کر سکتے تھے. تو حضرت عبداللہ ابن السلام مسلمان تو ہو گئے، ایمان لے آئے، پکے مومن تھے، مخلص مومن تھے بالکل، ان کے ایمان میں کوئی شک و شبہ نہیں، اور صحابی رسول. لیکن یہ کہ انہوں نے سوچا اسلام میں اونٹ کا گوشت کھانا، دودھ، اونٹ کا دودھ پینا، یہ کوئی ضروری تو ہے نہیں، کوئی فرض و واجب تو ہے نہیں، تو پھر یعنی اگر نہ بھی کھائیں پئیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو بچتے تھے، نہیں کھاتے پیتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ، اچھا اسی طرح سنیچر کی تعظیم کرتے تھے کہ اس دن شکار نہیں کرتے تھے، چونکہ یہودیوں کے مذہب میں، دین میں، سنیچر کے دن شکار کرنے کو منع کیا گیا، سنیچر کے دن شکار حرام. تو حضرت عبداللہ ابن سلام جو ہیں وہ بھی سنیچر کی تھوڑی دل میں تعظیم بھی تھی، یہودیت سے اسلام میں آئے تھے، تعظیم بھی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں شکار سے بھی تھی، اے میں آج شکار نہیں کرنا، یعنی دیکھتے تھے کہ سنیچر کا دن ہے تو شکار نہیں کرتے. اسی طرح سے اونٹ کے دودھ اور کیا نام اس کا گوشت سے بچتے تھے. حالانکہ آپ دیکھیں گے کہ آج کل جو سعودی کے وہابی ہیں، ان کے یہاں تو اونٹ کا پیشاب جو پاک ہے، باقاعدہ ایسے ویڈیو بھی پائے جاتے ہیں کہ وہ اونٹ، جیسے یہاں ہمارے یہاں گائے کا پیشاب لے کر لوگ پیتے ہیں اور چھڑکتے ہیں، ویسے وہاں کے وہابی جو ہیں اونٹ کا پیشاب یوں ہاتھ میں لیتے ہیں، باقاعدہ اس سے وضو بھی کرتے ہیں، ہاتھ منہ بھی دھوتے ہیں، اور اسے پیتے بھی ہیں، اپنے سر پر بھی ڈالتے ہیں، باقاعدہ بڑے مزے سے مسکراتے ہوئے، ہنستے ہوئے یہ سارے کام کرتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ بڑے اچھے کام کر رہے ہیں. اچھا، وہ جس حدیث سے استدلال کرتے ہیں نا یہ مکہ والے کہ بھائی اونٹ کا پیشاب پاک ہے، اونٹ کا پیشاب پاک ہے، اسے پیا بھی جا سکتا ہے اور اسے یعنی استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ دلیل لیتے ہیں اللہ کے رسول کی حدیث سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک قبیلہ آیا، اُرینا، اسے کہتے ہیں اُرینا، یہ بخاری شریف میں پوری روایت موجود ہے. تو اُرینا والے آئے، اور آنے کے بعد یہ 10 لوگ تھے، آنے کے بعد اسلام، اللہ کے رسول کے آپ کو ایمان قبول کیا، اسلام قبول کیا،
بس ظاہر کلمہ پڑھا تھا لیکن دل میں کفر چھپا ہوا تھا. ایمان لے آئے اور مدینہ میں رہنے لگے تو بیمار پڑ گئے. بیمار ایک دو دن ہوئے تھے کہ بیمار پڑ گئے, پیٹ میں بیماری ہو گئی, پیٹ کی بیماری میں مبتلا ہو گئے. اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوا, عرض کیا یا رسول اللہ ہمیں مدینہ کی آب و ہوا راس نہیں آئی, تو آپ یعنی کچھ علاج فرمائے. سرکار نے فرما کہ کام کرو صدقے کے اونٹ, مدینہ سے باہر ایک جگہ تھی چراگاہ تھی, وہاں صدقے کے اونٹ رکھے جاتے تھے. سرکار نے فرما وہاں چلے جاؤ اور وہاں جا کر جو ہے اونٹ کا دودھ پیو اور اونٹ کا پیشاب پیو, اچھے ہو جاؤ. وہ گئے اور جانے کے بعد جو ہے اونٹ کا دودھ اور پیشاب پیا, اچھے ہو گئے. جب اچھے ہو گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چرواہے تھے, جو یعنی چراتے تھے, ان چرواہوں کو یعنی اس چرواہے کو انہوں نے قتل کر دیا اور اونٹوں کو بھی لے کر چلے گئے. اچھا, چرواہے کو قتل کر کے اس کے ناک کان اور آنکھیں وغیرہ پھوڑ دیے, ناک کان کاٹ دیے اور اونٹوں کو لے کر بھاگ گئے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا, سرکار نے کچھ صحابہ اکرام کو بھیجا اور ان کا پیچھا کیا, تو انہیں گرفتار کر کے لایا گیا بارگاہ رسالت میں. انہوں نے اسلام سے بھی انکار کر دیا, یعنی مرتد ہو گئے, مرتد ہو گئے. جب انہیں پکڑ کر لایا گیا تو اللہ کے رسول نے انہیں قتل کروا کے ان کے بھی کان ناک وغیرہ کٹوا کر ان کی آنکھوں میں سلائیاں پھیر کر, یعنی انہیں بھی ان کی بھی آنکھیں پھوڑ کر انہیں تپتے ہوئے صحرا میں دھوپ میں ڈال دیا گیا تڑپنے کے لیے, تاکہ تڑپ تڑپ کر مر جائیں. یہ یعنی کہ اللہ کے رسول نے ارتداد کی سزا دی. اور اللہ کے اس پر جو شارحین حدیث ہیں, جو محدثین ہیں, جو ائمہ اور علماء ہیں, وہ اس حدیث کی تشریح میں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ جانتے تھے کہ یہ مرتد ہونے والے ہیں, یہ دل سے ایمان نہیں لائے, ان کے دلوں میں کفر ہے, اس لیے سرکار نے انہیں پیشاب پینے کا حکم دیا. اگر یہ واقعی سچے دل سے ایمان لاتے تو مدینہ کی آب و ہوا انہیں راس آ جاتی, جیسے مکہ سے دیگر صحابہ آئے تھے انہیں مدینہ کی آب و ہوا راس آ گئی, انہیں بھی آ جاتی, لیکن انہیں نہیں آئی اس لیے کہ ان پر یہ عذاب آنے والا تھا اور یہ اس عذاب میں مبتلا کیے گئے. اچھا, اللہ کے رسول نے ان کے ناک کان اور آنکھوں کو پھوڑنے کا حکم دیا, ناک کان کاٹنے کا حکم دیا. یہ اسے کہتے ہیں مسلح, شریعت کی زبان میں اسے کہتے ہیں مسلح, یعنی کہ چہرہ بگاڑ دینا. ان کے ہاتھ پیر وغیرہ بھی کاٹ دیے گئے اور پھینک دیا گیا انہیں گرمی میں دھوپ میں. بہرحال تو اسے کہتے ہیں مسلح. یہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے مسلح کا حکم دیا, اس کے بعد سرکار نے پھر ہمیشہ کے لیے منع فرما دیا کہ خبردار کبھی آئندہ کسی کا بھی مسلح نہیں کیا جائے گا. حالانکہ صحابہ اکرام کا مسلح ہوا جنگ احد میں, حضرت امیر حمزہ کا مسئلہ ہوا, لیکن سرکار نے پھر کبھی کسی کفار کے کسی شخص کا کسی آدمی کا مسئلہ نہیں فرمایا, نہ مسلمانوں کو اجازت دی کہ ان کا مسئلہ کیا جائے, سرکار نے منع فرما دیا. بس یہ ایک مرتبہ یہ ہوا اور وہ بھی قصاص میں, کہ چونکہ انہوں نے اس چرواہے کے ساتھ ایسا سلوک کیا تھا تو ان کے ساتھ بھی ایسا سلوک کیا گیا. تو اس حدیث سے یہ استدلال کرتے کہ سرکار نے پیشاب پینے کا حکم دیا تو پیشاب پینا, اونٹ کا پیشاب پینا جائز اور وہ پاک ہے, حالانکہ ہمارے نزدیک وہ اونٹ کسی بھی جانور کا پیشاب جو ہے وہ پاک نہیں ہے, ناپاک ہے. پیشاب پیشاب ہوتا ہے نا بہرحال, اور اگر پیشاب پاک ہی ہوتا ایک یعنی پیشاب اگر پیشاب تو پاک ہی ہونا ہوتا تو ہم جانوروں سے بہتر تھے, ہم اشرف المخلوقات, اللہ نے ہمیں سب سے افضل بنایا تو ہمارا پیشاب پاک ہوتا. یہ پیشابوں میں صرف سرکار کی خصوصیت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بول و براز اور آپ کا یعنی پیشاب مبارک, آپ کا پاخانہ مبارک, وہ ساری چیزیں پاک ہیں, وہ سب پاک ہیں, یہ اللہ کے رسول کی خصوصیات میں سے, ورنہ کسی کا بھی پیشاب پاک نہیں ہے. اللہ کے رسول کا پیشاب جن جن لوگوں نے پیا سرکار نے انہیں بشارت دی کہ اب تیرے پیٹ میں کبھی کوئی بیماری نہ ہوگی, تجھ پر جہنم حرام, یہ ساری یعنی بشارتیں دی. اور اسی طرح سے سرکار کا پاخانہ کبھی زمین کے اوپر رہا نہیں, سرکار نے فضا ہے, ٹوائلٹ تو تھے نہیں, نالی اور گٹر وغیرہ کا سسٹم نہیں تھا, جو بھی ہوتا وہ زمین کے اوپر ہوتا, ریت کے اوپر ہوتا اور پھر اس پر ریت ڈال دی جا سکتی تھی, یا یہ کہ ایسے چھوڑ دیا جاتا سوکھ کر وہ اڑ جاتا ختم ہو جاتا. لیکن یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت فرماتے, لوگ جاتے دیکھنے کے لیے, اسپیشل کئی صحابہ گئے دیکھنے کے لیے کہ میں دیکھوں کہ سرکار نے قضاء حاجت فرمائی ہے کہاں ہے, گئے بڑی خوشبو آتی تھی لیکن وہ چیز غائب ہو جاتی, آپ کا پاخانہ باقی نہیں رہتا تھا, زمین اسے نگل لیتی تھی. یہ یعنی سرکار کی خصوصیات میں سے, تو بہرحال یہ اللہ کے رسول کی خصوصیات, ورنہ تو کسی کا بھی پیشاب پاک نہیں ہے اور ہمارے نزدیک کسی جانور کا بھی پیشاب پاک نہیں ہے.
تو اللہ کے رسول یہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اونٹ کا دودھ اور گوشت دونوں استعمال نہیں کرتے تھے کہ چونکہ یہودیت سے اسلام میں آئے تھے وہاں استعمال نہیں کرتے تو یہاں بھی استعمال نہیں کیا اور یہ سوچ کر کوئی فرض و واجب تو نہیں ہے نا اونٹ کا گوشت کھانا تو چھوڑ دیا نہیں کھاتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مبارکہ نازل فرمائی یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ کہ جب اللہ نے حلال کیا تو تم اپنے آپ پر اسے حرام نہ کرو. جب اللہ نے کسی چیز سے منع نہیں کیا اس چیز کو اپنے اوپر منع کر لینا ایک تو ہے کہ پسند نہ ہونا نہ استعمال کرنا استعمال نہ کرنا. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی ساری سبزیاں بنائی ہے اور سارے یعنی کہ دھان وغیرہ ساری چیزیں ہیں کٹھور ہے اگر کسی کو کوئی چیز نہیں پسند کوئی بیگن نہیں کھاتا تو کوئی فلاں چیز نہیں کھاتا کوئی فلاں چیز نہیں کھاتا ہر ایک کی اپنی اپنی پسند ہے ناپسند ہے. کوئی مٹن کھاتا ہے تو چکن نہیں کھاتا کوئی چکن کھاتا ہے مٹن نہیں کھاتا کوئی فروٹس نہیں کھاتا نہیں نہیں فروٹ میں نہیں کھاتا. میں نے ایک ایسے انسان کو دیکھا جو فروٹ میں کوئی چیز نہیں کہہ رہا نہیں فروٹ تو میں کھاتا ہی نہیں باقی ساری چیزیں کھاتا لیکن فروٹ ہے. لیکن یہ کہ یعنی پسند ناپسند ہونا الگ چیز ہے لیکن اپنے اوپر منع کر لینا کسی چیز کو نہیں یہ تو میں نہیں کھاؤں گا تو کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب میں نے حلال کیے تو اسے اپنے اوپر منع کرنے والا کون. اور اس میں بھی خاص طور پر یہ تو پسند ناپسند کی چیز ہے ہماری اختیار کی بات ہے لیکن اگر کسی کی رعایت کسی بد مذہب کی یا بے دین کی رعایت کرتے ہوئے اگر وہ چیز ہم نے اپنے اوپر منع کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے پھر اس کا انجام دیکھ لینا. میں نے تجھے اجازت دی اب اسلام میں پورا پورا داخل ہو جا کسی بد مذہب کی یا کسی کافر کی کسی بے دین کی رعایت کرتے ہوئے کہ یار اس کو اچھا نہیں لگے گا اس کے لیے میں نہیں کرتا. کہتے ہیں کہ پھر یہ بہت بری بات ہے یہ پھر تو اسلام میں پورا داخل نہیں ہوا اسلام میں پورا داخل ہو جا اس طور پر کہ تیرا یعنی ظاہر بھی اسلامی ہو تیرا باطن بھی اسلامی ہو تیری شکل و صورت بھی اسلامی ہو تیری سیرت بھی اسلامی ہو تیرا عمل بھی اسلامی ہو تیرا کھانا پینا بھی اسلامی ہو تیرا سونا جاگنا تیرا پہننا اور تیرا اوڑھنا بچھونا سب اسلامی ہو جائے تو جیے تو مسلمان ہو کر تو مرے تو مسلمان ہو کر تیرا ہر کام تیری ہر بات یہ اسلامی ہو جائے تو پورا پورا اسلام میں داخل ہو جا. تو اب اگر یعنی ایک تو یہ ہے کہ مثال کے طور پر میں مونگ نہیں میری بات نہیں کر رہا ہوں ایک آدمی ہے جو کہتا ہے میں مونگ نہیں کھاتا یا مسور نہیں کھاتا ہے نا کہ مسور کے بارے میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مسور بڑی بار برکت ہے بڑی بار برکت چیز ہے تو مسور کھانی چاہیے مسور کی دال ہے نا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسور میں بڑی برکت ہے. اسی طرح دودھی یا کدو ہم اسے یعنی اللہ کے رسول کو جو پسند تھا نا مرغوب غذا تھی سرکار کے عطان نصیب نے مالک فرماتے کہ میں نے سرکار کو گوشت اور کدو تھا تو اس میں سے کدو چن چن کر کھاتے ہوئے دیکھا سالن میں سے کدو چن کر کھا رہے تھے تو تب سے یعنی مجھے پہلے نہیں پسند تھے حتی نصیب نے مالک کہتے نہیں کھاتا تھا لیکن سرکار کو چن چن کر کھاتے ہوئے دیکھا تو ہمیشہ میں بھی پھر کدو چن چن کر کھانے لگا جہاں بھی کدو نظر آ جاتا میں ٹوٹ پڑتا کہ آج تو کدو ہے اس لیے نہیں کہ مجھے پسند تھا اس لیے کہ میرے محبوب کی محبوب چیز تھی میرے محبوب کی محبوب کے ساتھ ہی. تو اب یہ سوال یہ کہ کدو ہے کیا اسے عربی میں اتبا کہتے ہیں عربی میں اتبا کہتے ہیں. اب لوگوں نے جو ہے لوکی یعنی کہ دودھی کو سنت قرار دے دیا. میں کہتا ہوں کدو وہ گول آتا ہے گول آتا ہے کدو جو ہوتا ہے نا وہ گول ہوتا ہے لیکن دودھی بھی کدو کی ایک قسم ہے یہ لمبا کدو ہے وہ گول کدو ہے دودھی بھی کدو ہی کی ایک قسم ہے تو کدو میں دودھی بھی آ جائے گی اور وہ گول والا جو کدو آتا ہے اس کی بھی سبزی بنتی ہے تو وہ بھی آ جائے گا. اب چاہے دودھی کھاؤ چاہے یہ کھاؤ سرکار کی محبوب غذا سمجھ کر جب کھائیں گے تو سنت پر عمل کرنے کا بھی ثواب ملے گا اور سرکار کی پسندیدہ چیز سمجھ کر کھائیں گے تو اس کے بینیفٹس اندر بھی زیادہ ہوں گے باہر بھی زیادہ ہوں گے آخرت میں بھی اس کے بینیفٹس زیادہ ہو جائیں گے انشاءاللہ اس پر اجر و ثواب ملے گا. اسی طرح سرکار کو شہد بہت پسند تھا تو شہد تو ویسے بھی بہت مفید ہے اللہ نے قرآن میں اس کی تعریف فرمائی ہے تو شہد یعنی استعمال کرنا چاہیے لیکن یہ کہ اس میں ساتھ میں یہ بھی نیت ہو کہ اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر فرمایا میرے محبوب کو اللہ کے رسول کو بھی یہ بڑا پسند تھا اس لیے میں بھی کھاتا ہوں تو پھر اس پر ثواب بھی زیادہ ہو جائے گا انشاءاللہ. تو بہرحال یہ جو ہے انہوں نے یہودیت کی رعایت کرتے ہوئے یہودیت دین یہودیت کی رعایت کرتے ہوئے کہ یار اس میں منع تھا اور اب اسلام میں کوئی واجب و فرض بھی نہیں کوئی ضروری تو ہے نہیں تو نہیں کھاؤں گا تو چلے گا اس کا یعنی ادھر بھی سنبھل جائے گا ادھر بھی سنبھل جائے گا. اللہ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ادھر اور ادھر دونوں طرف مت سنبھالو
ایک ہی طرف کے ہو جاؤ، پل پلے مت بنو، جسے ہم کہتے ہیں ڈبل ڈھول کی، ادھر بھی ادھر بھی، ہم تو ہر طرف نماز پڑھ لیتے ہیں، کہ اللہ فرماتا ہے ڈبل ڈھول کی مت بن، دو رنگ کا مت بن، دو رنگی مت بن، ایک رنگ میں رنگ جا، اللہ اور اس کے رسول کے رنگ میں رنگ جا، صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ تو یہ یعنی ڈبل ڈھولکی جسے ہم کہیں، ڈبل بجنا، ادھر بھی ہاں ہاں ادھر بھی ہاں ہاں اور ادھر بھی ہاں ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا۔ رب فرماتا ہے کہ پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہ ہو کہ ادھر جاؤ تو ان کو اچھا لگانے کے لیے کچھ کہہ دیا، ادھر آؤ تو ادھر اچھا لگانے کے لیے کچھ کہہ دو، نہیں، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھائی علیکم سنتی و سنت و خلفائے راشدین، تم پر میری اور میرے خلفائے راشدین کی سنت، یہ لازم ہے۔ اب دیکھیں میں ایک مثال دے دوں، مثال کے طور پر آج یعنی بہت سے لوگ ہیں جو یعنی مثالیں دیتے ہیں کہ آپ سعودی کی، سعودی کے یعنی لوگوں کی مثال دیتے ہیں کہ وہ تو ایسا نہیں کرتے یا وہ ایسا کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر اب یہ سعود کے جو یہودی ہیں نا، ارے سعود کے جو لوگ ہیں، یہ تو ابھی 200 سال سے جو نجدی ہیں ریاض سے، یعنی کہ نجد اصل نام تھا، اب ریاض کر دیا، ریاض سے ابھی 200 سال سے ادھر مکہ مدینہ پر آ گئے اور قبضہ کر لیا اور یہاں کے لوگوں کو ہٹا دیا، جو اصل مکی مدنی لوگ تھے انہیں ہٹا دیا۔ بہرحال لیکن یہ کہ آپ ان سے پہلے والوں کو دیکھیں، 200 سال سے پہلے والوں کو، تو وہاں خلافت عثمانیہ تھی، یعنی ترکیوں کی حکومت تھی، اور وہاں مکہ اور مدینہ کے اہل سنت جماعت کے علماء بھی رہتے تھے۔ اچھا ایک بات یاد آئی، دیکھیں اچانک یاد آئی ہے تو میں بتا دوں کہ بہت سے آج کل کے لوگ جو ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں کہ تم کہتے ہو کہ اعلیٰ حضرت جب حج کرنے گئے تو ان کی اتنی تعظیم ہوئی، ان کے ساتھ یہ ہوا وہ ہوا، تو بھائی یہ تو یہ یعنی سعودی تھے، یہود یعنی کہ سعود کے لوگ تھے، انہوں نے کیسے ان کی یعنی یہ تو وہاں بھی تھے، انہوں نے اعلیٰ حضرت کی کیسے تعظیم کیا، ان کے ساتھ ایسا معاملہ کیسے پیش آیا؟ تو اعلیٰ حضرت جب حج کے لیے گئے تھے تب یہ معاملات ہی نہیں تھے، اعلیٰ حضرت کے بعد یعنی اعلیٰ حضرت کی وفات کے بھی بعد یہود یعنی کہ وہابیوں کا اس پر قبضہ ہوا، اس سے پہلے ان کا قبضہ نہیں تھا، اور اعلیٰ حضرت حج کرنے گئے تو وہاں علماء اہل سنت تھے، علماء اہل سنت نے یہاں کے دیوبندیوں اور وہابیوں کے خلاف فتوے جاری فرمایا، علماء حرمین نے مکہ و مدینہ کے اس وقت کے جو جلیل القدر بڑے بڑے علماء تھے، ان کے نام بھی اور ان کی یعنی تحریریں، ان کے دستخط، ان کی مہریں، وہ سب موجود ہے جو انہوں نے اس زمانے میں یعنی 100 سال پہلے انہوں نے آج کے یعنی دیوبندیوں وہابیوں پر فتوے لگائے تھے، اور اعلیٰ حضرت کے فتووں پر یعنی اعلیٰ حضرت نے سوال کیے تھے تو انہوں نے اس کے جواب لکھے تھے اور لکھ کر کہا تھا یہ کافر ہیں، بلکہ وہاں کے علماء مکہ مدینہ کے علماء نے یہ لکھا کہ ان دیوبندیوں اور وہابیوں کے کفر میں من شک فی کفر ہی فقط کفر، جو ان کے کافر ہونے میں شک کرے نا، شک کرے، یار مجھے یار کیسے، یار کیسے، یہ صرف کیسے کرے کہ تو وہ بھی کافر ہو گئے، وہ بھی کافر ہو گئے۔ یہ مکہ اور مدینہ کے علماء نے یہ یعنی لکھا فتویٰ لکھا ہے، آج بھی وہ فتویٰ موجود ہے، اور یہ ان کی عبارتوں پر لکھے گئے فتوے جو انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا، اس پر یہ فتوے لکھے گئے۔ بہرحال تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ دیکھیں تو خلافت عثمانیہ، اب بائی چانس میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ، اب بائی چانس خلافت عثمانیہ یا ترکیوں کی پھر سے حکومت آ جائے سعودیوں پر، یعنی سعودی نہیں، اب تو پھر سے حجاز مقدس ہو جائے گا، پھر سے وہ مکہ مکرمہ ہو جائے گا، پھر سے وہ عرب شریف ہو جائے گا، ہے نا، وہ ملک عرب ہوگا، پھر سعودی عرب نہیں رہے گا، وہ عرب ہو جائے گا جو اللہ کے رسول کا عرب تھا۔ تو حجاز مقدس میں اگر دوبارہ ترکیوں کی حکومت آ گئی تو آپ دیکھیں گے کہ ترکیوں میں داڑھی نہیں ہے۔ اب ہمارے یعنی ہماری نسلیں 200-400 سال کے بعد جب ترکیوں کی حکومت آ گئی، 200-400 سال کے بعد ہماری جو اولادیں ہوں گی، اولاد کی اولادوں کی اولادیں، وہ اگر یہ دلیل دیں کہ سعودی میں یعنی عرب میں دیکھو عرب کے لوگ جہاں سے اسلام پھیلا وہ لوگ کہاں داڑھی رکھتے ہیں، داڑھی رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مثال کے طور آج کل یعنی ترک میں آپ دیکھ لیں وہاں داڑھی کا فیشن نہیں سسٹم نہیں ہے، کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ وہاں تو یعنی یوروپ سے ان کا تعلق ہے اور یوروپین فیشن ہے، وہاں یوروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اچھا مصر کے لوگوں کو دیکھیں، مصر کے بڑے بڑے محدثین، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے فقہا، وہ بھی داڑھی نہیں رکھتے، وہ بھی کوٹ پینٹ پہنتے ہیں، وہ یعنی کوٹ پینٹ پہنیں گے بائی چانس کبھی یعنی تقریر کرنے گئے تو اوپر ایک جبا، اسی کوٹ پینٹ کے اوپر جبا ڈال دیا پھر اتار کر دیا، اور کچھ تو ایسے ہیں جو کوٹ پینٹ ہی میں تقریریں بھی کرتے، داڑھی تو بالکل نہیں، ہر ہفتے میں جمعہ سے پہلے یا جمعہ کے بعد کلین شیو ہو جاتے،
बिल्कुल, आपको कभी उनके चेहरे पर बाल भी नजर आए, बहुत कम ऐसे हैं जो थोड़ी थोड़ी दाढ़ी रखते हो, वरना अक्सर ऐसे हैं जो बिल्कुल क्लीन शेव रहते हैं। अब आप कहो कि वो तो बड़े बड़े फुकहा मुहद्दिसीन हैं, वो दाढ़ी नहीं रखते, तो तुम लोग कहाँ से दाढ़ी ले आए? तो फिर निकालो दाढ़ियाँ अगर उनके ऊपर जाना हो कि निकालो दाढ़ी, दाढ़ी रखने की जरूरत है, इसलिए कि सऊदी में लोग दाढ़ी नहीं रखते, मिस्र में लोग नहीं रखते, तुर्की में लोग नहीं रखते, तो ये कोई दलील नहीं है कि वहाँ नहीं रखते। अब इस पर मैं एक आप यानी बात बताऊं कि ये हालांकि दाढ़ी रखना सुन्नत है, सुन्नत, तो अब कोई यानी वो लोग ये कहते हैं कि दाढ़ी रखना सुन्नत है, रखो सवाब नहीं रखो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये उनकी दलील है। लेकिन हमारी हम अहनाफ के यहाँ वाजिब है, ये शवाफे के यहाँ सुन्नत है, हम अहनाफ के यहाँ वाजिब है, वाजिब, और वो भी एक मुश्त दाढ़ी रखना, अगर उससे छोटी कतरवाते हैं तो दाढ़ी दाढ़ी ही नहीं है, वो दाढ़ी रखना ही नहीं, एक मुश्त तक दाढ़ी रखना ये है दाढ़ी और ये है वाजिब, इससे कम करो तो गुनहगार, फांसी को फाजिर, उसकी गवाही भी कबूल नहीं, ये फांसी को फाजिर, एक मुश्त से अगर कम गई तो, और उससे अगर बढ़ती है तो हम काट सकते हैं, एक मुश्त तक काट सकते हैं। अब ये एक मुश्त कहाँ से आई, और ये दाढ़ी रखना सुन्नत है, यकीनन दाढ़ी रखना सुन्नत, और ये कहते हैं सुन्नत कहाँ से, कहते हैं अल्लाह के रसूल ने 10 चीज़ें शुमार फरमाई हदीस में, अल्लाह के रसूल ने 10 चीज़ें बयान फरमाई जो सुन्नत से, 10 चीज़ें सुन्नत है, वो 10 चीज़ें क्या हैं, तो उसमें नाखून कतरवाना यानी नाखून काटना, बगल के बाल यानी कि नोचना, इसी तरह से मुँह ज़ेरे नाफ, ज़ेरे नाफ के बाल जो है मुंडाना, ये है, इसी तरह मूंछों को पस्त करना, मुंडाना नहीं पस्त करना, कम करना, और दाढ़ी रखना यानी दाढ़ियों को लंबा करना, ये सब सुन्नत है। कहते अल्लाह के रसूल फरमाते हैं तमाम अंबिया इकराम की ये 10 चीज़ें सुन्नत, 10 चीज़ें, तो अब ये 10 चीज़ें शुमार करवाई, तो वो कहते हैं कि इन 10 में दाढ़ी भी है, तो जैसे बगल के बाल मुंडाना, ये हर जुमा बंद करते हैं या नाफ के नीचे के बाल, ये सारी चीज़ें सुन्नत, नाखून कतरना ये सुन्नत, तो क्या वैसे दाढ़ी रखना भी सुन्नत, रखो तो सवाब, नहीं रखो तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन हम दूसरी हद, हम अहनाफ के नज़दीक दूसरी दलील अल्लाह के रसूल के हदीस मुबारक, सरकार फरमाते हैं उफुल लुहा, तुम दाढ़ियों को छोड़ो, लंबा करो, दाढ़ियों को लंबा करो, वकसुश शर्म या शुर्ब, या ये कि मूछों को जो है वकसुश शारिब, यानी ये कि मूछों को पस्त करो, कतरवाओ, कतरवाना यानी कैंची से कतरना है, मुंडाना नहीं, बिल्कुल साफ ना करें तो कतरवाना है, दाढ़ी यानी मूछों को पस्त करो, कतरवाओ, और दाढ़ियों को लंबा करो, छोड़ो, तो ये लंबा करना हमारे नज़दीक उफुल लहिया अम्र का सेगा है, वाजिब, ज़रूरी है कि दाढ़ियों को छोड़ दिया जाए, लंबे होना दिया जाए, ये हमारे नज़दीक वाजिब। तो फिर ये एक मुश्त कहाँ से आई, तो हम कहते हैं फिर आए, देखिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये एक ये कि उफुल लहिया, तुम दाढ़ियों को लंबा छोड़ दो, तो हमने दाढ़ियों को लंबा छोड़ा, लेकिन कहाँ तक छोड़ें, जाएं पैर तक जाने दें या नाफ के नीचे तक जाने दें, इतनी लंबी लंबी दाढ़ियाँ रखें कहाँ तक रखें, तो कहते हैं कि फिर सरकार की हदीस का सरकार ने फरमाया अलैकुम सुन्नती व सुन्नत खुल्फाए राशिदीन, तुम पर मेरी और खुल्फाए राशिदीन की सुन्नत लाजिम है, लाजिम है। तो हमने देखा हज़रत उमर को कि हज़रत उमर के बारे में हदीस में वारिद हुआ कि तो उमर अपनी दाढ़ी को ऐसा मुश्त में पकड़ते थे और फिर देखते थे कि कितनी ऊपर गई, जितनी ऊपर जाती उसको काट देते थे, जितनी ऊपर जाती उसको देखकर काट देते, फिर बढ़ते यानी छोड़ देते, बढ़ने देते, फिर वापस मुश्त पकड़ते, अगर बढ़ गई होती तो फिर काट देते। तो हमने हज़रत उमर का ये अमल देखा, और हज़रत उमर सहाबी रसूल हैं, खलीफे सानी हैं, और वो सहाबी के जिनसे शैतान दूर भागता है, वो सहाबी के जिनकी ज़ुबान के मुताबिक कुरान नाजिल होता है। अब अगर वो कोई काम कर रहे हैं तो अपनी फैशन के लिए तो नहीं कर रहे होंगे, उन्होंने सरकार को देख अपनी तरफ से नहीं कर रहे होंगे, उन्होंने सरकार को देखा होगा, सरकार की दाढ़ी मुबारक का जायजा लिया होगा, तब वो ये काम कर रहे होंगे। तो गया कि हज़रत उमर ने सरकार को देखा कि सरकार भी एक मुश्त रखते हैं, तो हज़रत उमर ये एहतमाम फरमाते हैं कि वो भी एक मुश्त रख रहे हैं, वो भी एक मुश्त से बढ़ने नहीं देते, काट देते हैं, फैशन नहीं कर रहे हैं, सरकार की सुन्नत ही पर अमल कर रहे होंगे। तो फिर हमने हज़रत उमर के इस अमल से लिया कि एक कब्ज़ा यानी एक मुश्त दाढ़ी रखना ये हमारे नज़दीक वाजिब है, इससे कम करोगे तो हराम है, ये जायज़ नहीं, समझ गए? ये बहरहाल बहुत लंबी यानी उधर चली गई, लेकिन कहने का मकसद ये अच्छी बातें हुई। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु ये यहूदियत का लिहाज करके ये काम करते थे, तो अल्लाह ने मना फरमाया कि नहीं, किसी बदमज़हब बेदीन का लिहाज मत करो। इसी तरह अगर आज के ज़माने में बहुत से लोग जो हैं
وہ یعنی یہ صلاۃ السلام پڑھنا واجب تھوڑی ہے. صلاۃ السلام پڑھنا کھڑے ہو کر پڑھنا یہ واجب نہیں ہے, سلام پڑھنا یہ واجب نہیں ہے, یہ کرنا واجب نہیں ہے, میلاد کرنا واجب نہیں ہے, تو ہم بھی فرض واجب تو نہیں کہتے. لیکن صلاۃ السلام ہو رہا ہو اور کوئی بیٹھا ہو, سمجھ جاؤ یہ بد مذہب ہے, یہ بے دین ہے. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اگرچہ صلاۃ السلام پڑھنا واجب نہیں ہے, لیکن رب نے فرمایا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. اور اسلام میں پورا پورا داخل ہونا کیا ہے؟ رب نے فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, سارے لوگ مضبوطی سے اللہ کی رسی کو تھامو اور آپس میں تفرقہ مت کرو, تفرقہ جدائی مت کرو. تو گویا کہ اب یہ الگ بیٹھ کر جدائی پیدا کر رہا ہے, جدائی کر رہا ہے کہ سارے تو کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہیں اور عمل کس پر کریں؟ سلام پڑھ کر عمل کس پر ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہ اور اس کے فرشتے تو درود بھیجتے ہیں نبی پر, اے مومنوں تم درود اور سلام دونوں بھیجو, دونوں بھیجو. تو ہم تو بھیج رہے ہیں, اب جو نہیں بھیجتے ان سے پوچھو تم کب بھیجتے ہو, تم کب بھیجتے ہو؟ ہم نے تو نہیں دیکھا کہ وہ سلام بھیجتے ہو. آپ نے کبھی دیکھا کہ وہ سلام بھیجتے ہو؟ ہاں سوائے درود کے وہ درود بھیجتے ہیں, ہم مانتے کہ درود بھیجتے ہیں, لیکن سلام تو پھر بھی گیا, وہاں سلام میں تو گلی مار جاتے ہیں. تو ہم تو قرآن کی پوری آیت پر عمل کرتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اور وسلموا تسلیما, صلوا علیہ یعنی درود بھیجو, وسلموا تسلیما اور بہت سلام بھیجو, تو ہم بہت سلام بھیجتے ہیں. یہ قرآن پر عمل ہے ہمارا. اور اب سلام بھیجنا آپ جس بھی زبان میں بھیجیں, آپ چاہیں تو عربی میں بھیجیں, آپ چاہیں تو الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ کہیں, چاہے تو یا نبی سلام علیکہ کہیں, آپ چاہیں تو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کہیں, جو بھی کہیں. بہت سے لوگ اب اس پر ایک سوال کرتے ہیں کہ یہ تو سنی تو لاکھوں سلام بھیجتے ہیں, ہم تو کروڑوں بھیجیں گے, ہم تو ابے تو کروڑ بھی تو لاکھ جیسا کروڑ بھی تو گنتی ہے نا, تو اربوں کھربوں بھیج. اور اگر اربوں کھربوں بھیجتے ہو, اربوں کھربوں بھیجتے ہو, تو اس سے بھی اوپر بھیج, اس سے بھی اوپر ہے نا. تو یہ تو کوئی بات نہیں, یہ تو اردو محاورات کی بات ہے. اب یہ یعنی اردو بھی صحیح سے نہیں آتی, یہ محاورے کی بات ہے. مثال کے طور پر میں ہم یعنی کہتے ہیں یا تیرے گھر 17 مرتبہ آیا, تیرے گھر 17 بار آیا لیکن تو نہیں ملا, حالانکہ 2-4 بار آیا ہوتا ہے, 17 بار تو نہیں آیا ہوتا, 2-4 بار آیا لیکن کہتا ہے 17 بار آیا لیکن تو نہیں ملا. تو کہتے ہیں یہ ایک محاورہ ہے, یہ ایک محاورہ, یہ جھوٹ بھی نہیں ہے. اور یعنی کئی چکر لگائے, مراد یہ ہے کہ کئی چکر لگائے لیکن تو نہیں ملا. اسی طرح سے لاکھوں سلام مطلب یہ کہ بہت سلام, بہت سلام, بے حساب سلام, اس میں کوئی گنتی ایک لاکھ کی گنتی مراد نہیں ہے. لاکھوں سلام کہتے ہیں کہ یار تجھ پر تو ہزاروں یعنی بار فدا ہو جاؤں ایسا دل کرتا ہے, ہزاروں مرتبہ قربان ہو جاؤں ایسا دل کرتا ہے. مطلب یہ ہزاروں مرتبہ یعنی کثرت برا گن کر 1-2-3-4-5-6 گن کر ہزار بار فدا ہو جاؤں, یہ مراد نہیں ہے. مراد یہ کہ بہت بہت زیادہ فدا ہونے کو دل کرتا ہے. ویسے بہت زیادہ ہماری طرف سے سلام وہ گنتی اس کی حد نہیں. اچھا دوسری بات یہ کہ یہ یعنی جو ہمارے مخالفین ہیں بد مذہب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جب روضہ رسول کے سامنے حاضر ہوں تب الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں, الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, وہاں پر یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں, دور رہ کر یا رسول اللہ نہیں کہہ سکتے, وہاں جا کر کہہ سکتے ہیں. اب وہاں جا کر کہیں چاہے یہاں پر کہیں, میں میرے نزدیک دونوں برابر ہیں, میرے نزدیک دونوں برابر. کیوں برابر کہتے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے دو چیزیں بیان فرمائی, ایک یہ کہ میں تمہارا درود و سلام, تمہارا درود و سلام میں سنتا ہوں, اور دوسری بات کہ تمہارا درود و سلام فرشتے مجھ تک پہنچاتے ہیں, دونوں چیزیں. اب وہاں کھڑے ہیں تو تم کیوں کہتے ہو کہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ کہنا چاہیے؟ کیوں کہنا چاہیے؟ کیوں کہنا چاہیے؟ پھر کہتے ہیں اس لیے کہ وہ سنتے ہیں, قبر میں سنتے ہیں. باقاعدہ یعنی اب تو انہوں نے یہ اپنی کتابوں میں لکھنا شروع کیا کہ وہ قبر میں سنتے ہیں اور وہ اپنی قبر میں ایسے ہی زندہ ہیں جیسے دنیا میں زندہ تھے. یہ دیوبندیوں کی کتابوں میں آج موجود ہیں, بلکہ پاکستان میں تو دو جماعت ہیں, ایک کا نام حیاتی اور ایک کا نام مماتی. حیاتی وہ جو رسول کو قبر میں زندہ مانتے ہیں, مماتی وہ دیوبندی یعنی دونوں دیوبندی ہیں لیکن دونوں میں الگ الگ بٹ گئے. مماتی وہ جو رسول کو مردہ مر کر مٹی میں ملا ہوا سمجھتے ہیں, اور حیاتی وہ جو زندہ سمجھتے ہیں, اور دونوں میں ٹکر بھی بہت زیادہ مناظرے بھی ہوتے ہیں. اچھا ہمارے یہاں بھی کچھ لوگوں نے اس طرح لکھنا شروع کیا کہ وہ یعنی آپ ان کی وہ کتابیں خریدیں جس میں حج کے کا طریقہ لکھا ہوتا ہے,
इनकी लिखी हुई किताब हज का तरीका, तो उसमें फिर आखिर में लिखते हैं कि हज के बाद रसूल की बारगाह में भी हाजिरी देनी चाहिए, कि इतने दूर गए हैं तो ये एक ही बार मौका मिला है ज़िंदगी में तो वहाँ भी हाजिरी हो जानी चाहिए। हालांकि इससे पहले तो कहते थे जाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अब कहते हैं कि जब एक बार मौका मिला है तो चले जाना चाहिए और इससे महरूम नहीं रहना चाहिए। अब रसूल की बारगाह में रोज़े रसूल पर हाजिर होने का जो तरीका इन्होंने लिखा, उसमें बाकायदा इन्होंने लिखा कि अल्लाह के रसूल की बारगाह में हाजिर हों ऐसे बादब जैसे कि आपकी ज़िंदगी में हाजिर हुआ जाता था, वैसे ही हाजिर हों इतने अदब के साथ, और अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह कह के सरकार सुनते हैं। अब मैं कहता हूँ चलो मान लो कि यहाँ से हम सलाम करते हैं तो नहीं सुनते, नहीं सुनते तुम्हारी बात मान ली कि नहीं सुनते, हम तो मानते हैं कि सुनते हैं, ये तो हमारा कहना, लेकिन तुम्हारी मान ली, फर्ज कर लो कि नहीं सुनते, तुम्हारी बात मान ली तो ये तो मानते हो कि फरिश्ते ले जाते हैं, ये तुम्हारा। अब मिसाल के तौर पर हम ये देखें कि मैंने अफ़ान से, हमारे एक भाई से कहा, या अफ़ान से कहा कि भाई तुम आसिफ भाई से जाकर कह देना कि तुम्हें बुलाया है, तो अफ़ान वहाँ जाकर क्या कहेगा, क्या कहेगा, भाई आपको मौलाना ने बुलाया है, यही तो कहेगा, ये कहेगा ना, तो आसिफ भाई कहेगा ठीक है मैं चला जाऊँगा, वो आ जाएंगे। अब ये फरिश्ते हमने यहाँ से सलाम भेजा या नबी सलाम अलैक, ए नबी आप पर सलाम हो, तो फरिश्ते यहाँ से लेकर गए और ले जाकर क्या कहा, या रसूल, यानी या रसूल अल्लाह फलां उम्मती ने आपको सलाम भेजा है। अच्छा अगर कलमात भी भेजते हो कि या रसूल अल्लाह इस कलमात में, तो कहेंगे या नबी सलाम अलैक फलां उम्मती ने कहा है, तो तब भी तो वहाँ सामने ही हुआ ना, तो यानी कि फरिश्ते ले जाकर रसूल की बारगाह में ये कह रहे हैं या रसूल अल्लाह फलां फलां उम्मतियों ने, फलां फलां उम्मतियों ने आपकी बारगाह में या नबी सलाम अलैक भेजा है, या रसूल सलाम अलैक भेजा है ना, या हबीब सलाम अलैक भेजा, ये सारी चीज़ें या सलातो वस्सलाम अलैके या रसूल अल्लाह भेजा है, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम भेजा, वो भेजा, तो सरकार तब भी सुन रहे फरिश्तों के जरिए, यानी हमारी बात तो वहाँ तक पहुँच रही है, हमारा मकसद ये सरकार तक पहुँचाना, चाहे वो खुद सुने चाहे फरिश्तों के जरिए पहुँचे, बहरहाल हमारी बात पहुँचे और ऐसे पहुँचे कि जो हमने कहा वो सरकार के कानों तक पहुँच जाए, ये हमारी ये खुशनसीबी। बहरहाल तो कहने का मकसद ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ, थोड़ा भी इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं। आगे फरमाते हैं वला तत्तबिउ खुतवाति शैतान, और शैतान की पैरवी ना करो, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, उसकी पैरवी ना करो, कि शैतान तो चाहता है कि तुम्हें बहका दे, शैतान तो चाहता है कि तुम्हें गुमराह कर दे, शैतान तो तुम्हें फिसलाना चाहता है, उसकी पैरवी मत करना। शैतान तो आला हज़रत फरमाते हैं बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं, सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो चोरों की रखवाली है, यानी चोर रखवाले बन गए, वो नमाज के लिबास में आते हैं, वो कुरान और हदीस के लिबास में आते हैं और कहते हैं कि देखो देखो ये ऐसा है ये वैसा है, और तुम फिसल जाते हो क्योंकि इल्म नहीं है, इल्म नहीं है तो फिसल गए, फिसल गए, तो अब जब फिसल गए तो फिर ईमान से हाथ धो बैठोगे। अच्छा शैतान पहले छोटी छोटी चीज़ों पर हमला करता है, पहले मुस्तहब चीज़ों पर हमला करेगा, ये कोई ज़रूरी थोड़ी है, करना ज़रूरी नहीं, ये कोई करना ज़रूरी नहीं, उस पर हटाएगा आपको, मुस्तहबात पर हमला करेगा, जब आपने वो छोड़ दी तो सुन्नतों पर हमला करेगा, जब सुन्नतें छूटी तो फिर वाजिबात, फिर फराइज, फिर अकाइद पर हमला करेगा। तो पहले तो आपको यानी ये मज़ारात से दूर करेंगे, औलिया अल्लाह से दूर करेंगे, नजर व नियाज से दूर करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे तो सलात व सलाम से दूर करेंगे, ये यानी धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, ये वो चीज़ें हैं जो ज़रूरी नहीं है, ये वो चीज़ें जो ज़रूरी नहीं है, उससे आपको पहले नफरत दिलाएंगे, पहले उससे आपको तावीज़ से दूर करेंगे। देखिए बात तावीज़ की याद आई तो मैं बता दूँ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया तावीज़ करना, ये यानी अल्लाह के रसूल फरमाया जिसने तावीज़ अपने गले में लटकाया उसने शिर्क किया, उसने शिर्क किया। तो अब ये हदीस लेकर बहुत से लोग यानी एतराज़ करते हैं कि सुन्नी तावीज़ लटकाती है तो शिर्क है, अल्लाह के रसूल ने तो ये भी फरमाया कि जिसने यानी कि झाड़ फूँक किया, दम किया, जिसने दम किया उसने मोहम्मद के लाए हुए दीन का इनकार किया, उसने कुफ्र शिर्क किया, अल्लाह के रसूल की हदीस मुबारक। अब देखें दोनों चीज़ों में, ये दोनों हदीसें उस वक्त की हैं कि जब ज़माने जाहिलियत का ज़माना था, लोग नए नए मुसलमान हुए थे और वो जादू मंत्र वाले मंत्र जो है ना वो पढ़ा करते थे, या वो फलीते या पलीते बना बना कर लटकाया करते थे, उसकी मुमानियत फरमाई,
اب ایک سفر میں میں نے حدیث آپ کو واقعہ بیان کیا تھا، بیان کر دوں، اشارہ کر دوں، ایک سفر میں صحابہ کرام آ رہے تھے، گاؤں میں رکے، لیکن یعنی دعوت نہیں کی، لوگوں نے کھلایا کچھ بھی نہیں، حالانکہ رواج یہ تھا کہ مسافر آتے تو گاؤں والے انہیں کھلاتے تھے، کھلاتے پلاتے تھے، لیکن انہوں نے کچھ کھلایا پلا نہیں. یہ صحابہ نے کہا بھی کہ بھائی ہم بڑے بھوکے ہیں، کچھ کھلا دو. انہوں نے کہا ہم کھلاتے نہیں ہیں، ہم مہمانی نہیں کرتے، چلو جاؤ. وہ چلے گئے، جانے لگے. اب وہاں کے سردار کو ایک بچھو نے کاٹ لیا، وہ دوڑتے ہوئے آئے کہ میں آپ میں کوئی جھاڑ پھونک جانتا ہے؟ ہمارے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا ہے، تو کوئی جھاڑ پھونک جانتا ہو تو یار زہر اتار دو، جھاڑ دو. تو ایک صحابی آگے بڑھا، مجھے آتا ہے، میں جانتا ہوں. اب سارے صحابہ روک رہے، نہیں نہیں اللہ کے رسول نے منع فرمایا، اللہ کے رسول نے منع فرمایا، سرکار نے منع فرمایا، اور فرمایا کہ وہ کفر و شرک ہے، مت کرو. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، میں کرتا ہوں. دیکھیں یہ وہ ہے نا، یہ سمجھدار تھے. یہ گئے، صرف اتنا نہیں کہ منع کیا تو کفر و شرک ہو گیا، یہ نہیں دیکھنا کہ وہ قرآن کا تعویذ ہے کہ کیا چیز ہے، یہ نہیں دیکھنا. اب گئے، جا کر پڑھا کچھ، اور پڑھ کر دم کیا، پھونک ماری، بالکل اس کا سارا زہر اتر گیا، وہ اچھا ہو گیا. انہوں نے شرط لگائی تھی، میں جھاڑ پھونک کروں گا، دم کروں گا، لیکن اس میں 100 بکریاں لوں گا. کہا ٹھیک ہے دیں گے. جھاڑ پھونک کی، 100 بکریاں لی اور چل دیے. اب صحابہ سے کہا بھوکے، بھوک لگی ہے، چلو کاٹتے ہیں کھاتے ہیں. صحابہ نے کہا نہیں نہیں، اس کو نہیں کھانا، یہ تو حرام کی کمائی کما کر تلا ہے، اور پتہ نہیں یہ کھانا جائز بھی ہے کہ نہیں، اور تو نے یعنی دم کر کے لیا ہے جس کے بارے میں سرکار نے منع فرمایا. کہا ٹھیک ہے چلو، اب مدینہ ہی پہنچ قریب ہے، چلے جا. مدینہ پہنچے، سرکار سے پوچھا، یا رسول اللہ ایک صحابی ہے، انہوں نے ایسا ایسا کام کیا، آپ نے منع فرمایا ہے، تو وہ کفر و شرک ہے، پھر بھی انہوں نے ایسا کام کیا، اور اس کے بدلے میں 100 بکریاں یہ لے کر آئے ہیں. تو انہوں نے اس صحابی کو بلایا، میرے صحابی میں نے تمہیں منع کیا تھا، پھر بھی تم نے ایسا کام کیا. وہ صحابی نے کہا، یا رسول اللہ میں نے جھاڑا یعنی انہیں دم کیا، زہر اتر گیا. کہا کیا پڑا تھا؟ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ میں نے سورۃ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیا، جو سارا زہر اتر گیا. سرکار نے فرمایا، ان بکریوں میں میرا بھی حصہ نکالنا، ان بکریوں میں میرا بھی حصہ. تو جھاڑ پھونک جس سے منع کیا تھا، وہ جو منتر پڑھے جاتے تھے، جو کفر و شرک اور جو لات و عزی اور بوتوں کے نام کے منتر پڑھ کر دم کیا جاتا تھا، اس سے منع فرمایا تھا. قرآن کی آیاتوں کو پڑھ کر دم کرنے سے منع نہیں فرمایا تھا. اسی طرح سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ، ان کے گھروں میں سرکار کے ناخون تھے، سرکار کا جبا مبارک تھا. اب کوئی بیمار ہو جاتا، وہ آتا کہ ایک پیالہ لے کر آتا، یعنی برتن لے کر، گھر والے برتن لے کر بھیجتے کہ جاؤ حضرت حفصہ کیا چلے جاؤ، حضرت ام سلمہ کیا چلے جاؤ، ان سے کہ ہمارے یہاں فلاں کو فلاں بیماری ہو گئی، فلاں فلاں بیماری میں ہے. وہ کرتی کیا؟ تو ان کو چاہیے تھا نا، وہ کہتے کہ بھائی تیرے گھر میں قرآن نہیں ہے، قرآن پڑھو دم کر، قرآن پڑھ دم کر، یا قرآن پڑھ اچھا ہو جائے گا، سب اچھا ہو جائے گا، ہے نا، یہ سب کی ضرورت نہیں. لیکن وہ کیا کرتی تھی؟ قرآن پڑھنا تو یقیناً بہت اچھی چیز ہے، اور قرآن میں شفا بھی ہے، پڑھنے میں شفا ہے، اور قرآن میں بہت برکتیں ہیں، اور پڑھنا ہی چاہیے، جو نہیں پڑھتے وہ بیوقوف ہیں، وہ بیوقوف. لیکن اب دیکھیں وہ کیا کرتی، سرکار کا جبا یا ناخن مبارک، یہ چیزیں، یا بال مبارک، منہ مبارک، وہ پانی میں ڈبو دیتی، جبا مبارک پانی میں ڈبو دیتی، اور پھر کہتی جا لے جا، ہو گیا کام. اب وہ مریض کو پلایا جاتا، اس سے شفا ہو جاتا. یہ کون کر رہی ہے؟ ازواج مطہرات کر رہی ہے، کفر و شرک کر رہی ہے، یہ کفر و شرک ہے. نہیں تو اسی طرح قرآن پڑھنے میں بھی شفا ہے، لیکن قرآن کو گلے میں لٹکانے میں بھی شفا ہے نا. قرآن کی نسبت ہے، یعنی جو تعویذ لٹکاتے ہیں یہ نسبت ہے کہ قرآن کی آیات ہمارے جسم سے مس ہیں، تو انشاءاللہ اس کا فائدہ بھی ہوگا، اس کا بھی فائدہ ہوگا، اور قرآن پڑھنے کا تو یقیناً اس کا تو فائدہ، جب اس مس کا فائدہ ہے تو سوچو پڑھنے کا عالم کیا ہوگا، اس کا کتنا زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن پڑھنے کے فائدے کو دیکھتے ہوئے یہ کہو کہ اس کی نسبت کا کوئی فائدہ نہیں، اس کے مس کا کوئی فائدہ نہیں، قرآن نے اسلام میں مس کا بھی بڑا فائدہ ہے، ان کی نسبتوں کا بھی بڑا فائدہ، جیسا کہ اللہ کے رسول کے آثار سے تبرکات حاصل کی گئی اور شفا حاصل کی گئی، منہ مبارک سے شفا حاصل کی گئی، جبے مبارک سے شفا حاصل کی گئی، تو اس کے بڑے فوائد ہیں. بہرحال تو رب فرماتا ہے، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تم شیطان کے نقش قدم پر مت چلنا، انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور یہ شیطان جو فرشتوں جناتوں کا ایسا دشمن نہیں جتنا ہمارا دشمن ہے، ہم انسانوں کا، اور انسانوں میں بھی ہم مومنین کا، اس لیے کہ کفار سے اور دیگر لوگوں سے تو آرام میں، آرام ان کو بہکاتا نہیں،
جو نماز خوب نماز پڑھ، جب میری 6 کروڑ کی قبول نہیں ہوئی، 6 کروڑ سال کی قبول نہیں ہوئی، تو تیری 60 سال میں کیسے قبول ہو جائے گی؟ تو چھوڑ دیتا ہے، جس کا ایمان سلب کر لیتا ہے، چھین لیتا ہے، اسے چھوڑ دیتا ہے، جا اب تو پیشانی رگڑ رگڑ کر کالی کر لے، جو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ لیکن جو لوگ ایمان والے ہوتے ہیں انہیں پڑھنے ہی نہیں دیتا، انہیں مسجد میں آنے ہی نہیں دیتا۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا، علی نماز پڑھتا ہوں تو بہت وسوسے آتے ہیں، بہت وسوسے آتے ہیں، کیا کروں؟ حضرت علی نے کہا، نماز پڑھتے رہے، نماز مت چھوڑنا، وسوسے آتے آنے دے، اس کا علاج کر، ذہن کو نماز میں حاضر کر، لیکن وسوسوں کی وجہ سے نماز مت چھوڑنا۔ اس لیے کہ جس گھر میں مال ہوتا ہے اسی گھر میں چور چوری کرنے آتا ہے، جہاں ایمان ہوتا ہے اور جن کی نمازیں صحیح ہوتی ہے انہی کے پیچھے شیطان لگتا ہے، جن کا کچھ ہونا ہی نہیں ہے شیطان انہیں ویسے ہی چھوڑ دیتا، جا اب تو تیرا ایمان چھین لیا ہے، اب تیرے عمل کے پیچھے پڑنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم شیطان کا مقابلہ کریں، اس کی پیروی نہ کریں، پورے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں، عمل میں بھی ہم مسلمان ہو جائیں، ایمان کے اعتبار سے بھی کامل ہو جائیں، اسلام کے اعتبار سے بھی کامل ہو جائے، صورت و سیرت کے اعتبار سے بھی ہم کامل اور مکمل ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ شیطان ہمارا کھلا ہوا دشمن اس لیے ہے کہ شیطان کو یعنی نکلوانے میں، جنت سے نکلوانے میں حضرت آدم و حوا کا بڑا ہاتھ ہے، حضرت آدم کی وجہ سے نکالا گیا، یعنی آدمی کی وجہ سے نکالا گیا، تب سے یہ آدمیوں کا بڑا بھاری اور کھلا ہوا دشمن ہو گیا۔ تو رب فرماتا کہ اب جو ہے تم اس سے بچ کے رہنا، یہ ہمیشہ تمہارے پیچھے پڑا رہتا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ آیات کی تفسیر انشاءاللہ آئندہ ہوگی۔ باقی الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔